بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین، خصوصاً خواتین، اگر آپ بالوں کے معاملے میں بہت زیادہ پریشان ہیں، آپ نے ہر قسم کی دوائیں، ہر قسم کے تیل اور ہر قسم کے شیمپو استعمال کر لیے، لیکن پھر بھی آپ کے بالوں کے مسائل حل نہیں ہو رہے، تو ایک بات یاد رکھیں کہ دواؤں کے اندر، ان چیزوں کے اندر اللہ پاک کی طرف سے شفا رکھی جاتی ہے، پھر جا کے فائدہ ہوتا ہے. تو جہاں آپ نے دوائیں اور شیمپو اور چیزیں استعمال کی ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ اللہ پاک کا نام بھی استعمال کر لیں، انشاءاللہ آپ کے بالوں کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے. اس سورہ مبارکہ کو 3 مرتبہ پڑھ کر اپنے بالوں پر دم کریں، اور 41 بار کسی بھی تیل پر دم کر کے سر پر لگایا کریں، انشاءاللہ آپ کے بال سیاہ ہو جائیں گے. اگر وقت سے پہلے سفید ہو گئے ہیں تو انشاءاللہ سیاہ ہو جائیں گے، اور اگر آپ کے بال کمزوری کی وجہ سے چھوٹے ہو گئے ہیں تو انشاءاللہ لمبے ہو جائیں گے، اور اگر آپ کے بال جھڑتے ہیں تو انشاءاللہ اس تیل کی برکت سے اور دم کی برکت سے بال آپ کے جھڑنا بند ہو جائیں گے. وہ سورہ مبارکہ یہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا وما خلق الذکر والانثى ان سعیکم لشتا فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى واما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله اذا تردى ان علينا للهدى وان لنا للاخرة والاولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم.